बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आपको सबसे पहले मौसूल हो सके। हम मुसलमान होने की हैसियत से हमारे दिल की सबसे बड़ी ख्वाहिश यही होती है कि हम उम्रा करें, हज करें, रोज़ा रसूल पर हाज़िरी दें, क्योंकि एक मुसलमान की, एक मोमिन बंदे की इससे बढ़कर कोई और ख्वाहिश नहीं होती कि उसे दुनिया में ही जन्नत के नज़ारे देखने को मिल जाएं कि जब वो मदीना तैयबा की हाज़िरी के लिए याद किया जाए। अगरचे रोज़ा नबवी की ज़ियारत हज का कोई ख़ास रुकन या जुज़ नहीं है, लेकिन कदीम उम्मत का ये तामिल चला आ रहा है। ख़ासकर दूर दराज इलाकों के मुसलमान जब हज को जाते हैं तो रोज़ा पाक की ज़ियारत और वहाँ सलात व सलाम की सआदत भी ज़रूर हासिल करते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने हज किया और उसके बाद मेरी कब्र की ज़ियारत की मेरी वफ़ात के बाद, तो वो ज़ियारत की सआदत हासिल करने में इन्हीं लोगों की तरह है जिन्होंने मेरी हयात में मेरी ज़ियारत की। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपनी कब्र मुबारक में, बल्कि तमाम अनबिया अलैहिस्सलाम का अपनी मुनव्वर कबूर में ज़िंदा होना जमहूर उम्मत के मुस्लिमात में से है। अगरचे हयात की नौयत में इख्तिलाफ है और रिवायात और ख़वास उम्मत के तजुर्बात से भी ये बात साबित है कि जो उम्मती कब्र पर हाजिर हो सलाम अर्ज़ करते हैं, आप उनके सलाम सुनते हैं और जवाब देते हैं। ऐसी सूरत में बाद वफ़ात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र पर हाजिर होना और सलाम अर्ज़ करना एक तरह से आपकी खिदमत में हाजिर होना और सलाम का शर्फ हासिल करने की ही सूरत है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने मेरी कब्र की ज़ियारत की उसके लिए मेरी शफ़ाअत वाजिब हो गई। सनन दार कतई। जब एक उम्मती को रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत अल्लाह ताला के सिवा दुनिया की हर चीज़ से, हत्ता कि अपने माँ बाप, अहल व अयाल और ख़ुद अपनी ज़ात से भी ज़्यादा अहम हो जाती है, तो उस वक्त उसको ईमान की लज्जत हासिल होती है और रोज़ा अक़दस की ज़ियारत बिलाशुबा उस मोहब्बत का लाज़मी तकाज़ों में से एक तकाज़ा है। इलावा अज़ीम ज़ियारत के वक्त ज़ाहिर के कल्ब मोमिन की जो कैफ़ियत होती है और जवार नबवी की बरकत है, ईमानी अहद की तजदीद, गुनाहों पर नदामत और शर्मसारी, अनाबतिल्लाह और तौबा इस्तग़फ़ार की जो लहर इस वक्त इसके कल्ब में उठती है और मोहब्बत नबवी के जो जज्बात मौजज़न होते हैं और मोहब्बत और निदामत के मिले जुले जज्बात आँखों से जो आंसू गिरते हैं, इनमें से हर चीज़ ऐसी है जो शफ़ाअत नबवी बल्कि मग़फ़िरत खुदावंदी को भी वाजिब कर देती है। इसलिए इसमें किसी शक व शुबे की गुंजाइश नहीं कि रोज़ा अक़दस नबवी के हर साहिब ईमान ज़ाहिर को इंशाअल्लाह ज़रूर शफ़ाअत नसीब होगी। हाँ, अगर बदनसीबी से कोई ज़ाहिर ऐसा है जिसके कल्ब में इन कैफ़ियत और जज्बात और वारदात में से कुछ भी नसीब नहीं होता, तो समझना चाहिए कि इसका कल्ब दौलत ईमानी से खाली है। फिर इसकी ज़ियारत हकीकी ज़ियारत नहीं, सिर्फ़ सूरत ज़ियारत है और अल्लाह और उसके रसूल के यहाँ किसी अमल की भी सिर्फ़ सूरत मोतबर नहीं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक की ज़ियारत के जिन मुनाफ़े और बरक़ात व मसाले का ऊपर ज़िक्र किया गया, अगर इसको पेश नज़र रख कर इन हदीस पर गौर किया जाए जो इस ज़ियारत की तरग़ीब में मरवी हैं, तो ख़्वा सनद के लिहाज से इन पर कलाम किया जा सकता है, लेकिन मानवी लिहाज से वो दीन के पूरे फ़िक्री और अमली निज़ाम के साथ बिल्कुल मरतब और हमआहंग नज़र आएंगी। ज़हन सलीम इस पर मुतमईन हो जाएगा कि कब्र मुबारक की ये ज़ियारत साहिब कब्र की ज़ात अक़दस के साथ ईमानी ताल्लुक़ और मोहब्बत व तौक़ीर में इज़ाफ़ा और दीनी तरक्की का ख़ास वसीला है। यकीन है कि हर खुशनसीब इंसान बंदा जिसे अल्लाह ताला ने ज़ियारत की सआदत से बहरामद फ़रमाया, उसकी शहादत दे सकेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि अल्लाह ताला ने मदीना का नाम ताबा रखा है। ताबा, तैबा और तैयबा, इन तीनों के मायने पाकीज़ा और खुशगवार के हैं। अल्लाह ताला ने इसका ये नाम रखा है और इसको ऐसा ही कर दिया। इसमें रूहों के लिए जो खुशगवारी, जो सुकून व इत्मीनान और जो पाकीज़गी है, वो बस इसी का हिस्सा है। हज़रत अबू सईद ख़िदरी रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत इब्राहीम ने मक्के के हरम होने का ऐलान किया था और इसके ख़ास आदाब व अहकाम बताए थे। मैं मदीने के हरम करार दिए जाने का ऐलान करता हूँ और
اس کے دونوں طرف کے دروں کے درمیان پورا رقبہ واجب الاحترام ہے۔ اس میں خون ریزی نہ کی جائے، کسی کے خلاف ہتھیار نہ اٹھایا جائے یعنی اسلحے کا استعمال نہ کیا جائے، جانوروں کے چارے کی ضرورت کے سوا درختوں کے پتے بھی نہ جاڑے جائیں۔ صحیح مسلم۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں حرم قرار دیتا ہوں مدینے کے دونوں اطراف کے سنگتانی کناروں کے درمیان کے علاقے کو، یعنی اس کے واجب الاحترام ہونے کا اعلان کرتا ہوں اور حکم دیتا ہوں کہ اس کے خاردار درخت نہ کاٹے جائیں اور اس میں رہنے والے جانوروں کا شکار نہ کیا جائے۔ اسی سلسلے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتایا کہ بعض اشیاء کی کمی اور بعض تکلیفوں کے باوجود مدینہ لوگوں کے لیے بہتر ہے۔ اگر وہ اس کی خیر و برکت کو جانتے تو کسی تنگی اور پریشانی کی وجہ سے اور کسی لالچ میں مبتلا ہو کر اس کو نہ چھوڑتے۔ جو کوئی شخص اپنی پسند اور خواہش سے اس کو چھوڑ کر جائے گا، اللہ تعالیٰ اس کی جگہ کسی ایسے بندے کو بھیج دے گا جو اس سے بہتر اور افضل ہوگا، یعنی کسی کے اس طرح چلے جانے سے مدینے میں کوئی کمی نہیں آئے گی، بلکہ وہ جانے والا ہی اس کی برکات سے محروم ہو جائے گا۔ اور جو بندہ مدینے کی تکلیفوں، تنگیوں، مشقتوں پر صبر کر کے وہاں پڑا رہے گا، میں قیامت کے دن اس کی سفارش کروں گا اور اس کے حق میں شہادت دوں گا۔ صحیح مسلم۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرا جو امتی مدینے کی تکلیفوں اور سختیوں پر صبر کر کے وہاں رہے گا، میں قیامت کے دن اس کی شفاعت اور سفارش کروں گا۔ صحیح مسلم۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ لوگوں کا دستور تھا کہ جب وہ درخت پر نیا پھل دیکھتے تو اس کو لا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کرتے۔ آپ اس کو قبول فرما کر اس طرح دعا فرماتے، اے اللہ، ہمارے پھلوں میں اور پیداوار میں برکت دے اور ہمارے شہر مدینہ میں برکت دے، ہماری ساحہ اور ہماری مد میں برکت دے۔ اے الہی، ابراہیم تیرے خاص بندے اور تیرے خلیل اور تیرے نبی تھے، میں بھی تیرا بندہ تیرا نبی ہوں، انہوں نے مکے کے لیے تجھ سے دعا کی تھی، میں مدینے کے لیے تجھ سے وہی دعا کرتا ہوں، اور اس کے ساتھ ہی اتنی مزید دعا کی۔ پھر آپ کسی چھوٹے بچے کو بلاتے اور وہ نیا پھل اس کو دے دیتے۔ صحیح مسلم۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک مدینہ اپنے فاسد خراب عناصر کو اس طرح باہر نہ پھینک دے گا جس طرح لوہار کی بھٹی لوہے کے میل کچیل کو دور کرتی ہے۔ صحیح مسلم۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے ایک اور روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مدینے کے راستوں پر فرشتے مقرر ہیں، اس میں طاعون اور دجال داخل نہیں ہو سکتے۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو اس کی کوشش کر سکے کہ مدینے میں اس کو موت ہو تو اس کو چاہیے کہ وہ اس کی کوشش کرے کہ مدینے میں مرے۔ میں ان لوگوں کی ضرور شفاعت کروں گا جو مدینے میں مریں گے اور وہاں دفن ہوں گے۔ مسند احمد۔ یحییٰ بن سعید انصاری تابعی سے بطریق ارسال روایت ہے، یعنی وہ صحابی کا واسطہ ذکر کیے بغیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے کے قبرستان میں تشریف فرما تھے، کسی میت کی قبر کھودی جا رہی تھی۔ ایک صاحب نے قبر میں جھانک کر دیکھا، اس کی زبان سے نکلا کہ مسلمان کے لیے اچھی آرام گاہ نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ تمہاری زبان سے بہت بری بات نکلی، ایک مسلمان کو مدینے میں موت اور قبر نصیب ہو، تم کہتے ہو کہ مسلمان کے لیے یہ آرام گاہ اچھی نہیں۔ ان صاحب نے بطور معذرت عرض کی، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرا مطلب یہ نہیں تھا کہ میں مدینے میں موت اور قبر پر اچھا نہیں کہہ رہا، بلکہ میرا مقصد رائے خداوندی میں شہادت سے ہے۔ یعنی میں عرض یہ کرنا چاہتا تھا کہ یہ مرنے والے بھائی اگر بستر مرگ پر اور اس قبر میں دفن ہونے کے بجائے جہاد کے کسی میدان میں شہید ہوتے اور ان کی لاش وہاں خاک و خون میں تڑپتی تو اس قبر میں دفن ہونے سے زیادہ اچھا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رائے خدا میں شہید ہونے کے برابر تو نہیں، یعنی شہادت کا مقام تو بے شک بلند ہے، لیکن مدینہ میں مرنا اور اس کی خاک میں دفن ہونا بھی بڑی سعادت اور خوش نصیبی ہے۔ روئے زمین پر کوئی ایسی جگہ نہیں جہاں اپنی قبر کا ہونا مجھے مدینے سے زیادہ محبوب ہو۔ یہ بات آپ نے 3 بار ارشاد فرمائی۔ امام بخاری نے اپنی جامع صحیح بخاری میں کتاب الحج کے بالکل آخر میں مدینہ طیبہ کے فضائل کے سلسلے کی حدیثیں ذکر کرنے کے بعد اس بیان کا خاتمہ امیر المومنین حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ کی اس مشہور دعا پر کیا، اے اللہ، مجھے اپنی راہ میں شہادت بھی دے اور اپنے محبوب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاک شہر مدینہ میں مرنا اور دفن ہونا بھی
نصیب فرما۔ مجھے شہادت فی سبیل اللہ کیسے نصیب ہو سکتی ہے جبکہ میں جزیرۃ العرب کے درمیان مقیم ہوں اور وہ سب دارالاسلام بن چکا ہے اور میں خود جہاد نہیں کرتا۔ اللہ کے بندے ہر وقت میرے پاس رہتے ہیں۔ پھر خود ہی کہا مجھے شہادت کیوں نہیں نصیب ہو سکتی؟ اگر اللہ چاہے تو انہی حالات میں مجھے شہادت سے نواز دے۔ مسجد نبوی جس کی بنیاد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہجرت کے بعد مدینہ طیبہ میں رکھی، پھر جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر بھر نمازیں پڑھی اور جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری دینی سرگرمیوں، تعلیم و تربیت، ہدایت و ارشاد اور دعوت و جہاد کا مرکز بنی رہی، اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنے مقدس بیت خانہ کعبہ اور مسجد حرام کا ما سوا دنیا کے ساری معیدوں پر عظمت و فضیلت بخشی ہے۔ صحیح حدیث میں ہے کہ اس کی ایک نماز اجر و ثواب میں دوسری عام مساجد کی 1000 نمازوں سے بڑھ کر ہے۔ اپنی خاص دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔